अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं प्यारे प्यारे फॉलोअर्स? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज एक ख़ास वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ और इस वीडियो को बनाने का मकसद ये है कि आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए। लेकिन उससे पहले जो नए दोस्त हैं, जो नए फॉलोअर्स हैं, जिनके पास पहली बार मेरी वीडियो आ रही है, वो तमाम दोस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद जो घंटी का निशान है उसको ज़रूर क्लिक कीजिएगा। अगर आपने वो क्लिक नहीं किया तो सब्सक्राइब करने का कोई फ़ायदा नहीं, आपको मेरी पोस्टें नहीं मिलेंगी, नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब करने के बाद बेल जो आइकॉन होता है उसको ज़रूर क्लिक कीजिएगा। बहुत खूबसूरत बातें आपके साथ शेयर करनी है, खूबसूरत इलाकों के बारे में। हमारे खूबसूरत इलाके कौन से हैं आप सबको पता है। पाकिस्तान का जो शुमाल है माशाल्लाह वो दुनिया में लाजवाब है। वो कहते हैं कि शुमाल बेमिसाल। पाकिस्तान की जो खूबसूरती है वो हमारे कश्मीर, वादी सवात और गिलगित बल्तिस्तान के तमाम वादियाँ और बुलंद फलक बोस पहाड़। सबसे ज़्यादा सवाल सियाहत के लिए जब गर्मियों की छुट्टियां होती हैं या वैसे भी कोई त्यौहार हो, कोई भी छुट्टियों का बहाना चाहिए पाकिस्तानियों को, तो घर नहीं बैठते, निकल पड़ते हैं। तो पहला सवाल मेरे इनबॉक्स में या मेरे व्हाट्सएप के ऊपर यही होता है कि सर जी हमने नारान का गान जाना है, फ़लाँ डेट को जाना है, फैमिली के साथ जाना है, दोस्तों के साथ जाना है, या हमने सवात जाना है, कलाम जाना है, कुमराट वैली जाना है, चित्राल जाना है, या फिर स्कर्दू, हुंजा, चाइना बॉर्डर, गिलगित बल्तिस्तान, इन इलाकों में हमने सफ़र करना है। और ज़्यादा जो तादाद मुझसे पूछती है वो मरी के हवाले से होते हैं कि मरी और गलियात में मौसम कैसा रहेगा। तो इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आप सबको मैं थोड़ी सी आगाही दे दूं कि किस इलाके में ख़तरा ज़्यादा होता है, किस इलाके में ख़तरा कम होता है। आगाज़ करते हैं मलका गुसार मरी से। मरी और गलियात के जो पहाड़ हैं इनको हिमालय का दामन कहा जाता है और यहाँ पे जो औसत बुलंदी है वो 6000 फीट है। मरी सतह समंदर से 7517 फीट है। पतराटा 7535। पंजाब की सबसे बुलंद चोटी जो है वो पतराटा टॉप है, पतराटा। फिर मरी से हम उससे मुल्हिका इलाके हमारे शुरू हो जाते हैं। KPK की जो सरहद है पहाड़ियाँ के पास, वहाँ से पहले छांगला गली जो गलियात में सबसे ऊंचा मकाम है, वो तकरीबन 10,000 तक इसकी जो बुलंदी है वो चली जाती है मुख्तलिफ मकामात के ऊपर, टॉप के ऊपर। उसके बाद नथिया गली हो गया, अयूबिया हो गया। मरी से लेकर अयूबिया तक बेहतरीन रोड्स बनी हुई हैं, कारपेटेड रोड्स हैं, चौड़ी रोड हैं, बल्कि मरी तक तो एक्सप्रेस वे बन चुकी है। पहले GT रोड था, 2009 के बाद मरी एक्सप्रेस वे भी चल पड़ी है। तो ये कम बुलंद पहाड़ हैं, इन पहाड़ों के ऊपर लैंडस्लाइडिंग बहुत कम होती है। घास भी इनके ऊपर काफ़ी मौजूद है, दरख्त भी काफ़ी लगे हुए हैं, ग्रीन एरियाज़ हैं। मरी से आगे अगर हम जाते हैं नथिया गली की तरफ तो तौहीदाबाद, छांगला गली एरिया, डोंगा गली एरिया, वहाँ पे 2 से 3 ऐसे मकामात हैं जहाँ पे लैंडस्लाइडिंग होती रहती है। तो इन इलाकों में बारिशों के दौरान भी चाहे जितना भी मौसम ख़राब हो, क्योंकि ये पाकिस्तान के वो एरियाज़ हैं जहाँ पे सबसे ज़्यादा रेनफॉल होती है सालाना, तो ये इलाके निस्बतन महफूज हैं। अब हम चले जाएं कलाम की तरफ। तो कलाम का एक तो आगे बहरीन से आगे जो रास्ता है उस रास्ते के ऊपर काफ़ी लैंडस्लाइड्स आती हैं। फिर उसका जो महल वकू है वो काफ़ी सख्त है, ऊंचे पहाड़ हैं। तो कलाम, वादी सवात
کمرات ان علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کے چانسز اگر مری میں 10% ہیں تو ادھر تقریباً 40% ہو جاتی ہیں. تو وہاں پہ مغربی ہواؤں کے زیر اثر بارشیں ہوتی رہتی ہیں. مونسون ایریا وادی سوات کلام میں نہیں ہے, وہ ایریا مونسون سے دور ہے, لیکن جب زیادہ پاورفل مونسون آئے یا مغربی لہر کا آپس میں انٹریکشن ہو تو وادی سوات, کلام, مالم جبہ, بحرین, مینگورا ان علاقوں میں کافی تیز بارشیں ہوتی ہیں. تو یہاں پہ لینڈ سلائڈنگ 40%. اسی طریقے سے اب ہم بالا کوٹ سے آگے جائیں وادی کاغان, وادی ناران یا شوگراں کی طرف, تو شوگراں تک تقریباً جو راستہ ہے وہ بہترین ہے. یہاں پہ لینڈ سلائڈنگ کی جو ریشو ہے وہ مری اور گلیات اور شوگراں یہ ایک ہی ایریا ہے, تقریباً ایک ہی بلند پہاڑ ہیں, تو یہاں پہ کم ہوتی ہے. لیکن شوگراں سے آگے, پارس سے آگے جب ہم وادی کاغان کی طرف بڑھتے ہیں تو وادی کاغان اور جو وادی ناران کے پہاڑ ہیں وہ بہت بلند ہے. وہاں سے مڈ سلائڈز بھی آتی ہیں, وہاں سے گلیشیئر بھی سلائڈ کرتے ہیں اور لوکل ڈیولپمنٹ بھی وہاں پہ ہوتی رہتی ہے. لیکن وہ بھی نان مونسونل ایریا ہے. وادی کاغان ناران میں مونسون کے بادل کم بارش برساتے ہیں, مغربی ہوائیں وہاں پہ بہت زیادہ بارش اور برف باری کا سبب بنتی ہیں. تو وادی کاغان اور ناران اس یہاں سے لے کر بابو سر تک یہ ڈینجرس علاقے ہیں, لیکن وادی کاغان اور ناران میں لینڈ سلائڈنگ جو ہے اس کی ریشو 50-50 چانسز ہیں. لیکن بٹا کنڈی سے آگے بابو سر تک لینڈ سلائڈنگ کے جو خطرات ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں, کیونکہ پہاڑ بھی زیادہ اونچے ہو جاتے ہیں اور وہاں پہ مڈ سلائڈز بہت آتی ہیں. وہاں پہ ندی جو نالے ہیں وہاں پہ کافی سیلاب آتا ہے. تو بابو سر اور جو بٹا کنڈی کے بیچ میں ہے راستہ, یہاں پہ لینڈ سلائڈنگ کے جو چانسز ہیں بارش کے بعد وہ تقریباً 60% امکانات رہتے ہیں. بابو سر سے نیچے انتہائی خطرناک اترائی ہے, وہاں پہ کافی مشکل آتی ہے, وہاں پہ کافی نالے ہیں, تو وہاں پہ کوئی بھی بارش ہو بابو سر چلاس کے راستے بند ہو جاتے ہیں. اگر ہم KKH کی بات کریں تو KKH کوہستان تک تو محفوظ ہے. کوہستان تک کراکرم ہائی وے کے اوپر یا ہزارہ ایکسپریس وے کے اوپر لینڈ سلائڈنگ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہیں, لیکن کوہستان میں یہ ریشو 90% ہے. 90% کوہستان کا علاقہ چلاس تک, چلاس سے تتا پانی تک اور اس سے آگے جگلوٹ تک یہاں پہ خطرناک قسم کی لینڈ سلائڈز آتی ہیں اور ہر وقت آتی رہتی ہیں. لیکن تتا پانی کا ایک سیکشن نیا اس کا متبادل اس کے اپوزٹ سائڈ کے اوپر بن رہا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جب وہ بن جائے گا تو کراکرم ہائی وے کے اوپر بھی یہ جو تتا پانی سیکشن ہے چلاس کا اور سازین تھور نالا, یہاں پہ کافی بچت ہو جائے گی مسافروں کی. اسی طریقے سے گلگت سے آگے ہنزا چلے جائیں, ہنزا سے آگے ہم دیوسائی چلے جائیں یا چائنا بارڈر چلے جائیں, تو وہاں پہ جو لینڈ سلائڈز ہیں وہ بہت کم ہوتی ہیں. ایک تو وہاں پہ بارشیں کم ہوتی ہیں, دوسرا یہ ہے کہ گرمیوں میں وہاں پہ لینڈ سلائڈز کم ہوتی ہیں, گلیشیئر پھٹتے ہیں جس کی وجہ سے 1-2 دن پانی کا بہاؤ آتا ہے, پلوں کو بھی بہا کے لے جاتا ہے, راستوں کو بھی اڑا دیتا ہے, دریاؤں میں بھی جو ندی نالے ہیں اس میں پانی کا لیول اوپر آتا ہے. لیکن وہ لینڈ سلائڈ وہاں پہ اس لیول کی KKH کے اوپر نہیں ہوتی جو کوہستان ایریا میں ہوتی ہے. شہرہ بلتستان کی بات کریں تو سکردو روڈ اس وقت کیا جب سے یہ روڈ تھی, جب سے یہ علاقہ ہے اس کا محل وقوع, یہ پاکستان کا دنیا کے خطرناک ترین روڈ میں شامل ہوتا تھا. لیکن اب تو کارپیٹ ہو گئی ہے, لیکن اس کی جو ساخت ہے, اس کے جو پہاڑ ہیں, فلک بوش پہاڑ ہیں, تو شہرہ بلتستان پہ لینڈ سلائڈنگ بہت خطرناک ہوتی ہے. اس میں بارشیں کم ہوتی ہیں, لیکن جو لینڈ سلائڈز کی ریشو ہے بارش نہ ہونے کی صورت میں جو برف ہوتی ہے اوپر گلیشیئر, اس کی وجہ سے پہاڑ کمزور ہوتے ہیں. تو یہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا تھا کہ شہرہ بلتستان اور کوہستان کا ایریا, اس میں تقریباً 90% فلڈ کے چانسز اور لینڈ سلائڈز کے چانسز لگے رہتے ہیں. تو ان علاقوں میں سفر کرتے ہوئے احتیاط کیا کریں اور ہمارے ساتھ ضرور رابطہ کیا کریں. دن کے وقت سفر کیا کریں اور وہاں پہ پہنچ کر کوشش کریں کہ مقامی جو لوکل ڈرائیورز ہیں ان کے ساتھ آگے سیر کے لیے جایا کریں, اپنی گاڑیوں کو وہاں پہ پارک کر دیا کریں, کیونکہ آپ کو اتنا ایکسپیرینس نہیں ہوتا جتنا ان کو ہوتا ہے. اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنے ایمان میں رکھے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خوش رہیں, آباد رہیں, شاد رہیں. پاکستان پائندہ باد.